Assalamu alaikum, dear friends. क्लास सिक्स्थ इंग्लिश ट्यूलिप सीरीज़ हम पढ़ रहे हैं, क्लास सेवन्थ सॉरी, ट्यूलिप सीरीज़ की जो है वो हम पढ़ रहे हैं। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं लेसन फैचिंग द डॉक्टर। ठीक है, ये फैचिंग द डॉक्टर है, ये आपके जो प्रोज सेक्शन है उसमें ये लेसन नंबर 6 है। ठीक है, और ये गारलैंड एंड हीथ ने लिखी है, पेज नंबर 36 पे है आपकी टेक्स्ट बुक पे, आप नज़र रखें। हम इसको पढ़ेंगे और एक्सप्लेन भी करेंगे। One night as I lay in deep sleep upstairs, I heard my mother call and a sharp note of alarm in her voice roused me. यहाँ पे जो ऑथर्स है वो यहाँ पे बोल रहे हैं कि एक दिन जो है, ये गार्लैंड एंड हीथ है, तो ये यहाँ पे बोल रहे हैं कि एक दिन जब मैं बहुत गहरी नींद में था, अपस्टेयर्स ऊपर के मंजिल में, अपस्टेयर्स में यानी सीढ़ियों से ऊपर जो मंजिल होती है, यानी कि पहली मंजिल नहीं दूसरी मंजिल जो होती है, तो उस पे जब मैं था, सोया था पूरी गहरी नींद में। आई हर्ड माई मदर कॉल, मैंने अपनी माँ के बुलावे की आवाज़ सुनी, माँ मुझे बुला रही थी। एंड ए शार्प नोट ऑफ अलार्म इन हर वॉइस राउज्ड मी। ठीक है, और शार्प जो उसके आवाज़ में एक अलार्म थी, खौफ था, यानी कुछ डरी सी थी, कुछ बात थी, कुछ गड़बड़ थी, तब जाके वो मुझे चिल्ला रही थी। तो वो उसकी आवाज़ में जो एक खौफ था, उसकी आवाज़ में जो खौफ था उसने मुझे जगा दिया। Hamlin, she called, get up at once. You must go for the doctor. Your father is very sick. Hurry. वो बोल रही थी, Hamlin, get up at once. जल्दी खड़े हो जाओ. You must go for the doctor. आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा. Your father is very sick. आपका बाप बहुत बीमार है. Hurry, जल्दी करो. I hear you. I am coming. I called as I flew into my clothes, still partly asleep. तो मैंने यहाँ से जवाब दिया, I hear you, मैंने सुना, जैसे हमें कभी कोई बुलाता है तो हम बोलते हैं अच्छा सुना मैंने, आ रहा हूँ मैं। ठीक है, as I flew into my clothes, still partly asleep, जो ही मैं कपड़ों में, उड़ने का मतलब यहाँ पे है जो ही मैंने जल्दी कपड़े अपने लगाए, आधा अभी भी मैं नींद में ही था, तो मैंने उसको जवाब दिया। मदर मेट मी विद अ वाइट फ्राइटन्ड फेस, माँ मुझे मिली, उसका चेहरा जो था पूरा सफ़ेद पड़ गया था और बहुत डरी थी वो। योर फादर इज़ इन टेरिबल पेन, गो फॉर द डॉक्टर एट वंस। तो मेरी माँ ने बोला, योर फादर, आपका जो बाप है वो बहुत तकलीफ़ में है। मेरी माँ ने कहा, आपका जो बाप है वो बहुत तकलीफ़ में है, टेरेबल पेन, बहुत सख्त दर्द में है। गो फॉर द डॉक्टर एट वंस, आप अभी के अभी डॉक्टर के पास जाओ। एट वंस यानी एकदम, बिल्कुल इसी टाइम, इसी दफ़ा आप निकल के डॉक्टर को लेके आओ। I could hear my father cry out as I lighted the lantern and put on my coat. मैं अपने बाप का जो चिल्लाना था, दर्द से जो वो कराह रहा था, वो मैं सुन पा रहा था। As I lighted the lantern and put on my coat, जो ही मैंने लालटेन जो है लालटेन जलाया और अपना कोट लगाया निकलने के लिए, क्योंकि आप मुझे घर से बाहर जाना था, तो मैंने कोट लगाया और लालटेन जलाया, तो मैं अपने बाप की आवाज़ सुन पा रहा था, अपने उस बाप का दर्द सुन रहा था। इट वॉज़ 1 o'clock in the morning, रात में जो है, जो सुबह के 1 बजे थे। ठीक है, एंड द विंड वॉज कोल्ड एज आई केयरफुली मेड माई वे थ्रू मड एंड रेन टू द बार्न। और जो हवा थी जो उस टाइम थी वो बहुत सर्द थी, और जो मैंने एज आई केयरफुली मेड माई वे थ्रू मड एंड रेन टू द बार्न, और मैं बड़ी होशियारी के साथ बचा के मैंने अपना रास्ता बनाया कीचड़ से, बारिश से, टू द बार्न। बार्न का मतलब होता है एक ऐसा गोदाम जैसे होते हैं, जैसे कहीं पे जो फार्म होता है, बड़ी बिल्डिंग, उस फार्म में एक जगह पे जहाँ पे घास रखी जाती है, ग्रेन्स रखे जाते हैं,
ٹھیک ہے. تو اس بنا گودام, تو اس گودام کی طرف جب ہی میں گیا تو میں نے دیکھا کیچڑ تھی, بارش تھی, تو میں اس سے کیچڑ سے بارش سے ہی گیا اس بار میں, گودام میں. The thought of the long dark miles to town made my hands shake. But as the son of a soldier, I could not fail in my duty. یہ خیال جو میرے دماغ میں آیا کہ مجھے اتنے سارے میل, اتنا سارا فاصلہ جو ہے ٹاؤن تک, وہ یہ ہے, بہت لمبا راستہ طے کرنا ہے, اور ڈارک مائلز یعنی رات کے اندھیرے میں مجھے جانا ہے. اٹ میڈ مائی ہینڈس شیک. اس سے میرے ہاتھ جو تھے وہ تھر تھرا رہے تھے, گھبرا رہا تھا میں. بٹ ایز دا سن آف اے سولجر آئی کوڈ ناٹ فیل ان مائی ڈیوٹی. لیکن چونکہ میں ایک فوجی کا بیٹا تھا تو اس لیے میں اپنی ڈیوٹی میں ناکامیاب نہیں ہو سکتا تھا. میں اپنی ذمہ داری, مجھے پتہ تھی مجھے کیا ذمہ داری ہے, میرے باپ کو درد ہے, مجھے ڈاکٹر کو لانا ہے, تو اس ذمہ داری میں ناکام نہیں ہو سکتا. میکنگ مائی پاتھ وے پاسٹ دا older, stronger horses, I hung up the lantern and saddled Kitty, a young mare, always ready for action, always dependable. تو اس فارم میں جہاں یہ پہنچا تھا بعد میں, وہاں گھوڑے رکھے تھے. تو وہاں پہ جو میں نے راستہ اپنا نکالا, تو میں پیچھے گیا. کن کے پیچھے؟ آگے وہاں پہ مضبوط گھوڑے تھے, بوڑھے گھوڑے تھے, ان کو میں نے چھوڑ دیا اور میں نے اپنا لینٹرن لگا دیا, لٹکایا وہیں پہ کسی کیل کے ساتھ. اور میں نے ایک جو جوان ایک میئر تھی, گھوڑی تھی, جس کا نام تھا کٹی, اس کو میں نے سیڈلڈ کیا, یعنی میں نے اس کے اوپر وہ زین لگا دیا, کیونکہ مجھے اسی پہ چڑھنا تھا. کیوں اس پہ چڑھنا تھا؟ کیونکہ وہ جو ینگ میئر تھی, شی واز آلویز ریڈی فار ایکشن, آلویز ڈپینڈیبل. وہ بہت بھروسے مند تھی. وہ اگر کہیں پہ آپ کو کچھ جلدی ہوتی, آپ کو کہیں جلدی جانا ہوتا تھا, آپ کو راستہ خراب تھا, تو اس وقت وہ بہت کام آتی تھی. Kit and I flew off with a rush that scattered mud throughout the yard. It was very dark, but I trusted the sharp senses of the horse to find the road. تو یہاں پہ یہ بول رہا ہے کٹ اور میں, یعنی یہی کٹی اور میں, we flew off with a rush. ہم بالکل اڑے ہم, کس سے؟ with a rush, بہت جلدی میں. that scattered mud through the yard, جس سے کیا ہو گیا, چونکہ میں جب کٹ کے اوپر چڑھ گیا تو ہم بہت تیز سے چلے, اور اس سے کیا ہو گیا, جو کیچڑ تھا, ٹھیک ہے, وہ بہت ادھر ادھر پھیلا, ٹھیک ہے, تھرو دا یارڈ, اس آنگن میں. اٹ واز ویری ڈارک, بہت اندھیرا تھا. بٹ آئی ٹرسٹڈ دا شارپ سینسز آف دا ہارس ٹو فائنڈ دا روڈ. لیکن مجھے بھروسہ تھا کس پہ؟ جو گھوڑے کے سینس تھی, شارپ سینسز, یعنی کہ ان کا جو اپنا ایک یہ ہوتا ہے, جو اس کی شارپ سینسز تھے, یعنی کہ جو اس کے اندر وہ حیث تھا, ہوش حواس تھا گھوڑے میں, کہ اس کو پتہ تھا راستہ کہاں سے ہے, تو مجھے یہ راستہ جو ہے راستے سے پہنچا کے روڈ تک پہنچائے گا. اس سینس پہ میں نے بھروسہ کیا, مجھے بھروسہ تھا اس پہ کہ یہ جو سڑک ہے وہ راستہ ڈھونڈ لے گا. مائی ہارٹ روز, میرا دل بہت دھڑک رہا تھا. آئی واز اے سولجر, میں ایک سپاہی تھا. رائڈنگ تھرو دا نائٹ ٹو سیو ایسٹی, اے میسنجر آن ہوز کریج تھاؤزنڈس آف لائیوز ڈپینڈیڈ. یہ یہاں پہ بول رہا ہے کہ میں اپنے آپ کو ایسا سمجھ رہا تھا اس ٹائم, میں ایک ایسا سپاہی ہوں جو اس ٹائم رات کے اندھیرے میں چل رہا ہے, کس لیے؟ ایک شہر بچانے کے لیے. اے میسنجر آن ہوز کریج تھاؤزنڈس آف لائیوز ڈپینڈیڈ, ایک ایسے آدمی کو میں بچانے جا رہا تھا, ہاں, جس کی ہمت پر بہت سارے لوگوں کی ذمہ داریاں ہیں, جس کے اوپر بہت سارے لوگوں کا جو ہے مرنا جینا اس کے ذمے ہے. تو اس میں کو میں بچانے جا رہا ہوں, اور ایسا میرے اندر فیلنگ تھا, اس سے میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا. ٹھیک ہے, دیٹس آل فار ٹوڈے. کل ہم اس کا سیکنڈ پارٹ پڑھیں گے. تھینک یو ویری مچ.